Episode 72. यज़दगिर्द ने मरु शाहजहान का मुहासरा करने के बाद शहर पर चंद हमले किए, लेकिन उसे कामयाबी न हुई। ताहम उसने इस उम्मीद पर मुहासरा जारी रखा कि जब खाकान का लश्कर अहनफ बिन कैस को शिकस्त देकर इस तरफ पेश कदमी करेगा तो शहर के मुट्ठी भर मुहाफिज लड़े बगैर हथियार डाल देंगे। लेकिन जब उसे अचानक खाकान की पसपाई की इत्तला मिली तो उसने भी मरु शाहजहान फतेह करने का इरादा तर्क कर दिया और शिमाल की तरफ भाग निकला। जीहून के किनारे अपने आखिरी मुस्तकिर पर पनाह लेने के बाद उसकी आखिरी ख्वाहिश ये थी कि वो किसी ताखीर के बगैर दरिया के पार पहुंच जाए। लेकिन लश्कर के बेशतर सरदार, जो खाकान के इआनत के भरोसे पर अभी तक उसका साथ दे रहे थे, दयारे गैर में उसकी रफाकत पर आमादा न हुए। जब यज़दगिर्द ने उन्हें दबाने की कोशिश की तो उन्होंने ऐलानिया बगावत कर दी और उसका खजाना और साजो सामान छीन लिया। सामानी खानदान के आखिरी चश्मो चिराग ने अपने कुनबे और जाती खुद्दाम के अलावा मुहाफिज फौज के चंद दस्तों के साथ दरिया उबूर किया। खरासानी दस्तों ने मुंतशिर होकर अपने घरों का रुख किया, लेकिन बेशतर फौज, जो जनूबी ईरान के बाशिंदों पर मुश्तमिल थी, कई दिन अपने मुस्तकबिल के मुतालिक कोई फैसला न कर सकी। उनमें से कई ऐसे थे जिनके बाल बच्चे उनके साथ थे और वो मुंतशिर होकर अपने घरों का रुख करने में रास्ते की चौकियों के मुसलमान सिपाहियों की नजरों से बच सकते थे, लेकिन उन्हें ये इत्मीनान न था कि वो खरासान से गुजरते हुए अपने हम वतनों की लूटमार से भी महफूज रह सकते हैं। एक मुनज्जम लश्कर की सूरत में सफर करने के लिए उन्हें कदम कदम पर मुसलमानों के ताउन की जरूरत थी। अपने हाल के मुतालिक उनके इस्तराब और मुस्तकबिल के मुतालिक उनकी मायूसियों का यह आलम था कि एक सिपाही दूसरे सिपाही और एक सरदार दूसरे सरदार से सिर्फ ये सवाल कर सकता था, क्या हम अपने वतन की जमीन दोबारा देख सकेंगे? क्या मुसलमान हमें किसी रहम का मुस्तहिक ख्याल करेंगे और हमें गुलाम नहीं बनाएंगे? और क्या हमने यज़दगिर्द का साथ छोड़ने में गलती नहीं की? अब क्या होगा? सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका था और दूर अफ्तादा पहाड़ों की चोटियों पर पहली बर्फबारी के निशान दिखाई दे रहे थे। जीहून के किनारे खुले मैदान में शिमाल की तुंद तेज हवाओं से बचने के लिए उन्होंने चंद कोस दूर एक तंग वादी में खेमे नसब कर दिए। तुर्कों के लश्कर की पसपाई के बाद अहनफ ने यज़दगिर्द का पीछा करने के बजाय उन किलों और शहरों पर दोबारा काबिज होना जरूरी ख्याल किया जो मुसलमानों ने खाकान की पेश कदमी के वक्त खाली कर दिए थे। अमीरुल मुमिनीन की इब्तदा से यह हिदायत थी कि इस्लामी लश्कर को सबसे पहले मफ्तूहा इलाकों के नज्म व नस्क की तरफ तवज्जो देनी चाहिए और ऐसी सूरत हाल पैदा नहीं होनी चाहिए कि मुसलमानों को अचानक दरियाए जीहून से आगे बढ़ने की जरूरत पेश आ जाए। अहनफ को यह मालूम हो चुका था कि यज़दगिर्द अपनी बेशतर फौज पीछे छोड़कर दरिया उबूर कर चुका है, लेकिन उसे इत्मीनान न था कि जब वो इस लश्कर पर हमला करेगा तो खाकान उसकी मदद के लिए नहीं आएगा। हसान, जिसे बल्ख और मरूरुद के दरमियान चंद अहम चौकियों की हिफाजत सौंपी गई थी, एक कदीम किले में मुकीम था। 2000 सिपाही जो उसकी कमान में थे, उन चौकियों की हिफाजत के अलावा जीहून के साहिल तक शिमाल के रास्तों की निगरानी करते थे। खाकान की वापसी के बाद बज़ाहिर तुर्कों की तरफ से किसी नई कार्रवाई का खतरा न था, ताहम अमीर लश्कर शिमाली सरहद के तमाम सालारों को ये अहकाम भेज चुके थे कि जब तक ईरान की रही सही फौज दरिया के उस किनारे मौजूद है, वो आर पार तुर्कों की नकल व हरकत के मुतालिक चौकस रहें। एक दिन तीसरे पहर हसान इस किले के एक कुशादा कमरे के दरीचे में खड़ा बर्फबारी का मंजर देख रहा था। कमरे में सूखी घास बिछी हुई थी, एक तरफ अंगीठी में आग जल रही थी और उसके करीब दो कंबल और एक पोस्तीन पड़ी हुई थी। जरबख्त कमरे में बर्फ से अटी हुई पोस्तीन उतारकर झाड़ने के बाद कमरे में दाखिल हुआ। हसान ने दरीचा बंद करते हुए कहा, तुम्हें इस मौसम में ज्यादा दूर जाने की जरूरत न थी। जरबख्त ने अपनी पोस्तीन एक तरफ फेंक कर आग के सामने हाथ फैलाते हुए कहा, मैं अगली चौकी पर सुहेल का इंतजार कर रहा था। वो अलस सुबह 50 सवारों के साथ गश्त पर निकला था और अभी तक वापस नहीं आया।
اب میں وہاں یہ کہہ کر آیا ہوں کہ جب وہ آئے تو ہمیں فوراً اطلاع دی جائے۔ حسان نے انگیٹھی کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا، وہ برف باری کی وجہ سے کسی بستی میں رک گیا ہوگا، بیٹھ جاؤ۔ زربخت نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا، آج ہماری تیسری چوکی کے سپاہی اس چرواہے کو پکڑ کر میرے پاس لے آئے تھے۔ وہ مصر تھا کہ اس نے پرسوں غروب آفتاب کے بعد 6 یا 7 کشتیاں دریا عبور کرتے دیکھی ہیں، اور ان پر مردوں کے علاوہ عورتیں اور بچے بھی تھے، اور دریا کے اس کنارے چند آدمی ان کا انتظار کر رہے تھے۔ کشتیاں انہیں اتار کر واپس چلی گئی تھیں، اور کشتیوں سے اترنے والے مغرب کی سمت روانہ ہو گئے تھے۔ ان کی تعداد 150 یا 200 سے زیادہ نہیں تھی۔ وہ یقیناً ایرانی فوج کے پڑاؤ میں گئے ہوں گے۔ چرواہا یہ بھی کہتا تھا کہ اگر وہ ترکی میں باتیں کرتے تو میں سمجھ لیتا، لیکن وہ شاید فارسی میں باتیں کرتے تھے۔ چرواہا فارسی نہیں جانتا؟ نہیں۔ پھر وہ ترکی نہیں ہو سکتے۔ کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ یزدگرد واپس آ گیا ہو؟ نہیں، یزدگرد صرف 150 آدمیوں کے ساتھ واپس نہیں آ سکتا۔ یہ صرف وہ لوگ ہو سکتے ہیں جنہوں نے دریا عبور کرنے کے بعد یہ محسوس کیا ہو کہ اب یزدگرد کا ساتھ دینا سود مند نہیں۔ زربخت نے کہا، اگر ہمیں ان کے پڑاؤ پر حملہ کرنے کی اجازت مل جاتی تو اب تک یہ معاملہ ختم ہو چکا ہوتا۔ حسان بولا، امیر لشکر کو اس بات کا یقین ہے کہ ہمیں ان کے پڑاؤ پر حملہ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، وہ انہیں سوچنے کا موقع دینا چاہتے ہیں۔ اگر اتنے دن وہ ہتھیار ڈالنے کا فیصلہ نہیں کر سکے تو اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ وہ ابھی تک ترکوں کی اعانت کے متعلق پر امید ہیں۔ اس کی وجہ یہ بھی تو ہو سکتی ہے کہ انہیں ہم سے کسی نیک سلوک کی امید نہ ہو۔ بہرحال اس موسم میں انہیں بہت جلدی فیصلہ کرنا پڑے گا، اور اگر وہ کسرہ کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں تو ان کے لیے ہماری پناہ میں آنے کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ سپہ سالار کو اس بات کا یقین ہے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ 2 ہفتے اور انتظار کرنا پڑے گا۔ زربخت نے کہا، اگر ہمیں خاقان کا تعاقب کرنے کی اجازت مل جاتی تو ہم اس کے لشکر کو بآسانی تباہ کر سکتے تھے۔ ہمارا مقصد صرف یہ تھا کہ خاقان کے لشکر کو جیوہون کے پار پہنچا دیا جائے، اور یہ مقصد لڑائی کے بغیر پورا ہو چکا ہے، اور ہم نے خاقان کو اس بات کا احساس دلایا ہے کہ اس کے لشکر کی تعداد ہمیں مرعوب نہیں کر سکتی۔ مجھے یقین ہے کہ اب وہ کافی عرصہ جیوہون کے اس پار قدم رکھنے کی جرات نہیں کرے گا، لیکن مجھے ڈر ہے کہ یزدگرد اسے چین سے نہیں بیٹھنے دے گا، اور یہ بھی بعید از قیاس نہیں کہ کسی دن اس کی کوششوں سے ترکوں کے علاوہ ان کے چینی اور تاتاری ہمسائے بھی ہمارے خلاف متحد ہو جائیں۔ حسان نے اطمینان سے جواب دیا، ایسی صورت سے عہدہ برا ہونے کے لیے ہماری اولین ضرورت یہ ہے کہ مفتوحہ علاقوں سے صدیوں کی شہنشاہیت کے اثرات ختم کر کے اسلامی لشکر کی نظریاتی بنیادیں مستحکم کی جائیں۔ اگر ہم ایران، شام اور مصر میں اپنی ذمہ داریوں کو پورا کر سکے تو عرب کی طرح عجم میں بھی اسلام کی قوت اور توانائی کے چشمے پھوٹیں گے۔ قبائل اور عوام ایک ملت کے وجود میں جذب ہو جائیں گی، اور راہ حق کے لیے نئے مسافر اپنے پہاڑوں، صحراؤں اور میدانوں سے آگے نئی منازل دیکھ سکیں گے۔ ہمارا نصب العین غلاموں اور شہنشاہوں کی دنیا میں عربوں کی شوکت اور دبدبے کا مظاہرہ نہیں، بلکہ اللہ کی زمین پر اللہ کی نصرت کا پرچم لہرانا ہے۔ آج سے چند سال قبل یہ کون کہہ سکتا تھا کہ کسرہ کی عظیم افواج قادسیہ، جلولہ اور نہاوند کے میدانوں میں روندی جائیں گی، اور پھر اس کے جانصار فارس، آرمینیا اور خراسان کی رزم گاہوں میں ہمارے ہم رکاب ہوں گے؟ اور آج یہ کون کہہ سکتا ہے کہ چند سال بعد ترکوں کے ساتھ تصادم کی صورت میں پورا ایران ہماری پشت پر نہیں ہوگا؟ اگر امیر المؤمنین کے سامنے صرف مشرق و مغرب کے ممالک پر چڑھ دوڑنے کا مسئلہ ہوتا تو آج ہماری اگلی چوکیاں فرغانہ اور سمرقند کے قریب ہوتی، لیکن وہ نظم و نسق کے مسائل کو سرحدوں کی توسیع سے زیادہ اہم سمجھتے ہیں۔ وہ یہ محسوس کرتے ہیں کہ مفتوحہ ممالک میں شہنشاہیت کے فتنے دب گئے ہیں، ختم نہیں ہوئے۔ عجم کو ماضی کی تاریکیوں سے نکالنے کے لیے ہمیں وقت کی ضرورت ہے۔ زربخت نے کہا، مجھے یقین ہے کہ عمر فاروق کے دور خلافت میں کوئی فتنہ سر نہیں اٹھا سکتا،
اور میں جس قدر انسانیت کے ماضی، حال اور مستقبل کے متعلق سوچتا ہوں، اسی قدر مجھے اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اس دنیا کو ان کی ضرورت ہے۔ پہاڑ کا بوجھ صرف پہاڑ ہی اٹھا سکتا ہے حسان۔ اگر ایک انسان دوسرے انسان کو اپنی عمر دے سکتا اور کوئی مجھے یہ یقین دلا سکتا کہ میں 100 یا 1000 برس زندہ رہوں گا، تو بھی میری سب سے بڑی خواہش یہی ہوتی کہ میری ساری عمر عمر بن خطاب کو مل جائے۔ حسان نے جواب دیا، میرے دوست، اس دنیا کو ہمیشہ ان کی ضرورت رہے گی اور وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ موت ان کے لیے نہیں جن کی زندگی کا ہر سانس اللہ کی رضا کا طلبگار ہوتا ہے اور جن کے ماضی کی یاد میں مستقبل کی سعادتیں جنم لیتی ہیں۔ ہر انسان کی زندگی میں وہ لمحہ ضرور آتا ہے جب وہ اپنے کندھوں کا بوجھ دوسروں کے لیے چھوڑ جاتا ہے، اور فاروق اعظم بھی قدرت کے اس قانون سے مستثنی نہیں ہے، لیکن کاروان حیات کے لیے ان کے قدموں کے نشان روشنی کے مینار بن جائیں گے اور انسانیت کے ماضی کی تاریخ کے اوراق سے ایک بندہ مومن کے عزم و یقین، ایک اولوالعزم فاتح کی رواداری اور نیکی، ایک عظیم حکمران کے عدل و انصاف، سادگی اور انکساری، اور ایک بے مثال انسان کی لامحدود عظمتوں کی روح پرور داستانیں تلاش کرنے والوں کو یہ مبارک دور ہمیشہ یاد رہے گا۔ عصر کی نماز سے تھوڑی دیر بعد سہیل مسکراتا ہوا کمرے میں داخل ہوا اور حسان نے قدرے برہم ہو کر کہا، تم برف باری کا منظر اپنی چوکی سے قریب رہ کر بھی دیکھ سکتے تھے، ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ تم نے دشمن کے پڑاؤ پر حملہ کر دیا ہے۔ سہیل نے اطمینان سے جواب دیا، اب ہمیں دشمن کے پڑاؤ پر حملہ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی۔ یزد گرد کے ساتھی ہتھیار ڈالنے کا فیصلہ کر چکے ہیں اور 10 سرداروں کا وفد سپہ سالار سے صلح کی گفتگو کے لیے آ رہا ہے۔ تمہارا مطلب ہے کہ یہ وفد یہاں آ رہا ہے؟ جی ہاں، میں وفد کے رہنما کو اپنے ساتھ لے آیا ہوں اور اس کے ساتھیوں کو اپنی چوکی پر چھوڑ آیا ہوں۔ سردی اور تھکاوٹ کے باعث ان کا برا حال تھا، وہ مجھے چوکی سے 5 کوس دور مل گئے تھے۔ برف باری کے باعث ہمیں کچھ دیر ایک بستی میں رکنا پڑا، لیکن جب موسم میں تبدیلی کے کوئی آثار نظر نہ آئے تو میں انہیں اپنی چوکی میں لے گیا۔ ان کا خیال تھا کہ ہمارے سپہ سالار مرورد میں ہوں گے، لیکن جب میں نے انہیں یہ بتایا کہ وہ مشرقی چوکیوں کا معائنہ کر رہے ہیں اور بلخ سے واپسی پر اس راستے سے گزریں گے، تو وہ میرے ساتھ آنے پر آمادہ ہو گئے۔ حسان نے پوچھا، ان کا رہنما کہاں ہے؟ وہ قلعے کی ڈیوڑی میں کھڑا ہے اور آپ کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہے۔ زربخت نے سوال کیا، تم نے اس کا نام پوچھا ہے؟ مجھے اس کا نام پوچھنے کی ضرورت نہ تھی، میں نے دیکھتے ہی اسے پہچان لیا تھا۔ وہ آپ کا دوست آدمان ہے۔ آدمان؟ اس نے مسترب ہو کر اٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن میں نے اسے یہ نہیں بتایا کہ آپ یہاں ہیں۔ میں اسے لاتا ہوں، زربخت یہ کہہ کر کمرے سے نکل گیا، اور حسان نے سہیل سے مخاطب ہو کر کہا، اگر وہ صلح کا ایلچی بن کر آیا ہے تو اسے ڈیہڑی میں روکنے کی ضرورت نہ تھی۔ اب تم اپنے موزے اتار دو اور آرام سے آگ کے سامنے بیٹھ جاؤ۔ زربخت نے مجھے اطلاع دی تھی کہ تم صبح سے غائب ہو، اور میں یہ خطرہ محسوس کر رہا تھا کہ تم کوئی حماقت نہ کر بیٹھو، لیکن اب میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ اگر تم ان کا پڑاؤ فتح کر کے آتے تو بھی مجھے اس قدر خوشی نہ ہوتی۔ سہیل نے جواب دیا، یہ محض اتفاق تھا کہ میں نے انہیں دیکھ لیا تھا، ورنہ ان کا رخ مرورت کی طرف تھا۔ انہیں چوکی میں کوئی تکلیف تو نہیں ہوگی؟ نہیں، میں وہاں تاکید کر آیا ہوں کہ ان کے ساتھ مہمانوں کا سلوک کیا جائے۔ سہیل اپنے موزے اتار کر انگیٹھی کے سامنے بیٹھ گیا اور حسان نے اٹھ کر کمرے میں ٹہلنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے رک کر سہیل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ابھی میں زربخت سے کہہ رہا تھا کہ ان لوگوں کو فیصلہ کرنے میں دیر نہیں لگے گی، ہم صبح ہوتے ہی انہیں یہاں بلا لیں گے۔ زربخت آدمان کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا، اس کا نحیف و لاغر چہرہ ماضی کے آلام اور مصائب کا آئینہ دار تھا۔ اس نے حسان کی طرف دیکھ کر گردن جھکا لی، لیکن حسان نے آگے بڑھ کر مسافے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، تم میرے لیے اجنبی نہیں ہو، تمہارے متعلق میں زربخت کی زبان سے اتنا کچھ سن چکا ہوں کہ اب مزید تعارف کی ضرورت باقی نہیں رہی۔ اگر تمہارے دوسرے ساتھی بھی یہاں پہنچ جاتے تو اس قلعے میں ان کے آرام کا بہتر انتظام ہو سکتا تھا۔ آدمان نے کہا، ہمارے گھوڑے جواب دے چکے ہیں، لیکن اگر یہ معلوم ہوتا کہ زربخت یہاں ہے تو میرے ساتھی راستے میں ٹھہرنا پسند نہ کرتے۔ یہ محض اتفاق تھا کہ آپ کے ساتھیوں نے ہمیں دیکھ لیا
ورنہ ہم سیدھے مرو کا رخ کر رہے تھے۔ تمہیں مرو جانے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی، ہمارے سپہ سالار بلخ کی طرف جا چکے ہیں، وہاں سے واپسی پر وہ اس علاقے کی چوکیوں کا معائنہ کریں گے، اگر موسم زیادہ خراب نہ ہو گیا تو عام حالات میں انہیں 8-10 دن تک یہاں پہنچ جانا چاہیے، لیکن میں ان کی خدمت میں اپنا ایلچی بھیج رہا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ وہ تمہاری آمد کی اطلاع پا کر راستے میں رکنا پسند نہیں کریں گے۔ اب تم اس اطمینان کے ساتھ بات کر سکتے ہو کہ سپہ سالار کی آمد تک تم ہمارے مہمان ہو۔ تشریف رکھو، انشاءاللہ صبح ہوتے ہی تمہارے ساتھیوں کو یہاں بلا لیا جائے گا۔ آدمان آگ کے سامنے بیٹھ گیا اور حسان نے سہیل کی طرف متوجہ ہو کر کہا، میں یہ چاہتا ہوں کہ ایلچی کو اس وقت روانہ کر دیا جائے، تم کسی موضوع آدمی کو بلا لاؤ اور 4 سواروں کو اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار کرو۔ سہیل نے جواب دیا، اگر آپ اجازت دیں تو یہ خدمت میں اپنے ذمے لینا چاہتا ہوں۔ نہیں، تم تھکے ہوئے ہو، سہیل نے اپنے موزے پہنتے ہوئے کہا، میں اگلی چوکی پر چند گھنٹے آرام کر لوں گا اور صبح ہوتے ہی آگے روانہ ہو جاؤں گا۔ زربخت نے کہا، نہیں سہیل، تم ٹھہرو، امیر لشکر کے پاس میں جاؤں گا۔ حسان نے کہا، تمہیں اپنے دوست کی میزبانی کے لیے یہاں ٹھہرنا چاہیے، صبح ان کے ساتھی بھی یہاں آ رہے ہیں۔ سہیل نے ملتجی ہو کر کہا، بھائی جان، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ مجھے قطن تھکاوٹ محسوس نہیں ہوگی، مجھے اجازت دیجیے۔ اچھا جاؤ۔ سہیل مسکراتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا اور حسان اور زربخت آدمان کے قریب بیٹھ گئے۔ کچھ دیر کمرے میں خاموشی طاری رہی۔ زربخت نے تھوڑی دیر قبل اپنے دوست کے چہرے پر جو اطمینان دیکھا تھا، اب اس پر شکست کا احساس غالب ہو رہا تھا۔ آدمان، اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے کہا، اگر تم تھکاوٹ محسوس کر رہے ہو تو آرام سے لیٹ جاؤ۔ نہیں، مجھے تھکاوٹ محسوس نہیں ہوئی، گزشتہ حالات نے مجھے بہت سخت جان بنا دیا ہے۔ حسان نے کہا، تم صلح کا پیغام لے کر آئے ہو، اور اگر میری کسی بات سے تمہارے دل کا بوجھ ہلکا ہو سکے تو میں اپنے سپہ سالار، اپنے امیر اور تمام مسلمانوں کی طرف سے یہ اعلان کر سکتا ہوں کہ ہم تمہاری جان، مال اور عزت کی حفاظت کے ضامن ہیں۔ آدمان نے کہا، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کے بعد پہلے اس قسم کی باتیں سہیل اور زربخت کے منہ سے سن چکا ہوں، لیکن فرات سے لے کر جیوہوں تک مسلمانوں کے خلاف کئی مورکوں میں حصہ لینے کے بعد مجھے اور میرے ساتھیوں کو اس بارے میں کوئی خوش فہمی نہیں ہو سکتی کہ ہماری کم از کم سزا کیا ہو سکتی ہے۔ مرو کی طرف روانہ ہوتے وقت ہمیں یقین تھا کہ آپ کے لشکر کی پہلی چوکی میں داخل ہوتے ہی ہمیں بیڑیاں پہنا دی جائیں گی۔ اگر آپ برا نہ مانیں تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ان لوگوں کی جان و مال اور عزت کی حفاظت کی ذمہ داری لینے کے لیے کہاں تک با اختیار ہیں جنہیں پے در پے شکستوں اور مایوسیوں نے ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دیا ہے۔ ہمارا ایک ادنا سپاہی بھی ہتھیار ڈالنے والوں کو پناہ دینے کا حق رکھتا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ ہمارے ساتھ قیدیوں یا غلاموں کا سلوک نہیں کیا جائے گا؟ نہیں، ہمارا مقصد تمہیں غلام بنانا نہیں بلکہ آزادی کی نعمتوں سے بہرور کرنا ہے۔ اگر ہم اسلام قبول نہ کریں تو بھی آپ پرامن رہنے کا وعدہ کر کے اپنے گھروں کو جا سکیں گے، اور ہمارے بال بچے، ان کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری ہوگی۔ اگر ہم یزدگرد کو پکڑ کر اپنے ساتھ لے آتے تو ہمیں صرف یہ اطمینان کرنا پڑتا کہ وہ کوئی نیا فتنہ پیدا نہیں کرے گا۔ آپ کو یقین ہے کہ ایران ہمیشہ کے لیے مغلوب ہو چکا ہے؟ نہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اہل ایران کسرا کی غلامی سے نجات حاصل کر چکے ہیں، اور اگر اس نے ترکوں کے خاقان یا چین کے شہنشاہ کی اعانت سے دوبارہ ان پر مسلط ہونے کی کوشش کی تو وہ ایرانی جو صدیوں کے بعد آزادی کی راحتوں سے آشنا ہوئے ہیں اسلام کے پرچم کو اپنا پرچم سمجھیں گے۔ اس قلعے میں کئی ایرانی رضاکار موجود ہیں، اور تم ان سے یہ پوچھ سکتے ہو کہ اللہ کے دین کے متعلق ان کے جذبات کیا ہیں۔ آدمان نے زربخت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، زربخت کو اس جگہ دیکھنے کے بعد مجھے کسی دوسرے ایرانی سے یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ زربخت نے کہا، آدمان، نئے حالات دیکھنے کے بعد تمہارے لیے یہ سمجھنا مشکل نہیں ہوگا کہ صدیوں کی تاریکی کے بعد جس صبح کے آثار ظاہر ہو رہے ہیں وہ کتنی حسین اور دل فریب ہے۔ میں نے چند برس قبل یہ محسوس کر لیا تھا کہ ہم سمٹی ہوئی تاریکیوں کے ساتھ بھاگ رہے ہیں، لیکن تم ایک مدت بھٹکنے کے بعد واپس آئے ہو۔
آدمان نے مغموم لہجے میں جواب دیا، ہمارے لیے واپس آنے کے سوا کوئی راستہ نہ تھا، ہماری امیدوں اور حوصلوں کا سفینہ جیوہون میں ڈوب چکا ہے، ہمارے ساتھیوں کا ایک گروہ فرغانہ کے راستے میں یزگرد کا ساتھ چھوڑ کر واپس آ گیا ہے، اور ان کی باتیں سن کر یہ محسوس ہوتا ہے کہ باقی لوگ بھی زیادہ عرصہ اس کا ساتھ نہیں دیں گے۔ نماز مغرب کے بعد آدمان اپنے میزبانوں کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا، چونکہ چند اور آدمی بھی کھانے پر موجود تھے اس لیے اسے زربخت کے ساتھ کھل کر بات کرنے کا موقع نہ ملا۔ قلعے میں یہ خبر مشہور ہو چکی تھی کہ یزدگرد کے لشکر کے چند اور سردار جو آدمان کی رفاقت میں امیر لشکر کے ساتھ امن کی گفتگو کے لیے آئے ہیں پچھلی چوکی میں رک گئے ہیں۔ آدمان کے لیے مسلمانوں کے چہروں سے ان کی مسرت کا اندازہ لگانا مشکل نہ تھا، تاہم ان کے طرز عمل نے یہ محسوس نہ ہونے دیا کہ اس خوشی میں فتح کا غرور بھی شامل ہے۔ ان کی نگاہیں برتری کے احساس کے بجائے جذبہ تشکر کی ترجمانی کر رہی تھیں، اور آدمان کا اضطراب حیرت میں تبدیل ہو چکا تھا۔ بالغرب صدى من همتنا